هاي عمران خان، عمران خان. هاي عمران خان، عمران خان. هاي عمران خان، عمران خان. پورے گاڑی سے بھی انشاءاللہ بلا خبردارہ کہ کمزے کے سوک دی زمان آواز ہوری شو ایڈی تزاندار سے انشاءاللہ نیکس ساتھ کی چیف منسٹر دار سے دو والے تاریخی استقبال بے کہ اٹول بدے سے اولاڑیو دے جانے بخوزونا تو کنسوار آگلے نہ لے خبری کڑے نہ لی آتلے نہ لے انشاءاللہ تراغے پورے بچے کم لینو زونا کم لیتے چھزم آواز رسی تو ان سوابی والو تا کلزوڑو والو تا شو ایڈی تزاندار سے چیف منسٹر دار سے دو والے دیزر بھئی سوک نہ خوزی گاڑو دلار ورکوے پلیز زنانہ دی معصومات دی چلار ورکو ملاوی گی اور آگا طرف پر ملنا خالی پکائی چیز منسٹر آگا سائید مانے رازی انشاءاللہ مہربانی زبردست زمانگا دو شہیدی کہ ترکین کنسل شہیدی زمانگا سلخان ممبر و غیسر مرگری راگری دی عقیدت و خیرات يا نار النار يا نار النار قدر كمازي بداخ كمازي يا جلد الزورة زورة كلمة يا موجه يا راح كتنبه إسراح في أندر پولیس بھی ہوگی جیلیں بھی ہوگی جیلیں جو ہوگی وہ ہم سے بڑھے گی پارٹی بھی چلے گی کیا پھر بھی کہو گے کیا پھر بھی لڑو گے اب جایا جایا اب آیا آیا مرتضی کمانڈو مرتضی کمانڈو مرتضی کمانڈو. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم سننے والوں، ہم یہاں خیبر پختونخوا ہاؤس میں بیٹھے ہیں. جیسے آپ کو معلوم ہے کہ تحریک تحفظ آئین پاکستان، جس میں تحریک انصاف بھی شامل ہے، انہوں نے اعلان کیا تھا کہ جس انداز میں پچھلے الیکشن کو 8 فروری کو بندوق کے زور پہ عدالت، ملٹری بیوروکریسی، سول بیوروکریسی کی طاقت سے انتخابات چھینے گئے، اور جس انداز میں 2 نمبر کے لوگوں کو پارلیمنٹ میں بٹھا دیا گیا، ڈی چوک پہ بنیادی اپنی انسانی حقوق کا استعمال کرتے ہوئے انسانوں نے اجتماع کا آئینیہ کا استعمال کرتے ہوئے جس انداز میں معصوم بچوں پہ گولیاں برسا کر پاکستان کی سڑکیں ان کے خون سے لال کی گئیں، جس طرح باعزت باپردہ خواتین کو گرفتار کیا گیا، اور اب بھی 60 سال کے اوپر کے بہت سی خواتین جیلوں میں ہیں، اور ہزاروں کارکن صرف اس جرم میں ان کے خلاف
FIR दाखिल की गई हैं कि वो अपने छीने हुए वोट के हक़ के ख़िलाफ़ एहतजाज करते हैं। इन हालात में हर उस पाकिस्तानी की ज़िम्मेवारी बनती है जो इस मुल्क से मोहब्बत रखता है, जो चाहता है कि यहाँ एक आइन हो, उसकी बालादस्ती हो, मुंतखब पार्लियामेंट ताकत का सरचश्मा हो, तमाम पॉलिसियाँ वहाँ से मिलें, किसी फ़र्द का फ़र्द पे, किसी तबके का तबके पे, किसी फ़िरके का फ़िरके पे बालादस्ती ना हो, और एक जमहूरी पाकिस्तान जो कौमों की कतार में सर उठा के चल सके। उन सब की ज़िम्मेवारी बनती है कि इस फिस्ताई हुकूमत के ख़िलाफ़ निकलें। हम नहीं चाहते, हमें अपने बच्चे अजीज़ हैं, हमारी अपनी अफवाज के साथ, पुलिस वालों के साथ, पैरा मिलिट्री फोर्सेस के साथ कोई दुश्मनी नहीं है। हम सिर्फ ये चाहते हैं कि हमारे अफवाज और हमारे इदारे भी दुनिया के फ़ौजों की तरह, दुनिया के इदारों की तरह आइन के दायरे में रहें। इस सिलसिले में तारीख़ तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान ने, सबको पता है, बहुत पहले से ऐलान कर दिया था कि इस दिन को हम एक ब्लैक दिन के तौर पे मनाएंगे। 25 करोड़ इंसानों को, यहाँ दहशतगर्दी की बातें होती हैं कि मुल्क में दहशतगर्दी है। दहशतगर्दी वो क्या हो सकती है कि 25 करोड़ इंसानों की राय को बंदूक के ज़ोर पे छीना जाए और फिर कहा जाए कि हम पाकिस्तान की खैर के लोग हैं। इस सिलसिले में ऐलान हुआ था कि 8 फरवरी को वो होंगे। दरमियान में मुहतरम इमरान खान की सेहत की खराबी की बात कारकुनों के ज़हनों में, पार्टी के कारकुनों के ज़हनों में डाल दी गई। हम इसको अपने मकासद से डाइवर्शन समझते हैं। इमरान खान आम आदमी नहीं है। इमरान खान 25 करोड़ इंसानों में सबसे पॉपुलर लीडर है। वो इस वक्त सरकार की प्रॉपर्टी है। इमरान को कोई नुकसान हुआ, इसकी ज़िम्मेवार पाकिस्तान की तमाम सरकार होगी, मिलिट्री एंड सिविल। ऐसी कोई गलती कोई नहीं कर सकता। हमें इमरान खान की सेहत का ज़रूर ख्याल है। मैं दावे से कहता हूँ कि इमरान खान की सेहत इतनी ख़राब नहीं है जिस तरह प्रोपेगेंडा किया गया है। हम उसकी ज़िम्मेवारी लेंगे। असल में हमें असली उससे हटाया जा रहा है। मैं रिक्वेस्ट करता हूँ तारीख़ तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान की तमाम पार्टियों और बिलखसूस इमरान खान की पार्टी तहरीक इंसाफ को, जिनके लाखों कारकुन हैं, वो मेहरबानी करें, अपनी उस मिशन से पीछे ना हटें। आज से तमाम इमरान खान की पार्टी के कारकुनों को, जहाँ जिस इलाके के वो रहने वाले हैं, जिस बाज़ार के वो रहने वाले हैं, फ्राम साउथ टू ईस्ट, मगरब से लेकर मशरक़ तक, तमाम बाज़ारों में हम निकलें। हमने न किसी को गाली देनी है, न किसी को पत्थर मारना है, न हमने बच्चे किसी से मरवाने हैं। हम दुकानदार के पास जाएंगे कि भाई ये फिस्ताई हुकूमत, इस न में आपसे चंदा चाहिए, ना हम आपको किसी से लड़ाना चाहते हैं। इस फिस्ताई हुकूमत के ख़िलाफ़ हमारे साथ एक ताउन करें। अपने उस वोट का, जो आपका वोट छीना गया है 25 करोड़ इंसानों का, उसके इज़हार नाराज़गी के लिए 8 फरवरी को दुकान बंद करें। हमें अपने अपने बाज़ारों में कमेटियाँ बना के तमाम तंजीमों से, बारबर तंजीमों से, नानबाई तंजीमों से, ट्रांसपोर्ट तंजीमों से मिलना चाहिए और सबको ये रिक्वेस्ट करनी चाहिए कि वो इस जंग में हमारे साथ शरीक हों। इस जंग का स्लोगन है, हम जुल्म के ख़िलाफ़ निकले हैं, आओ हमारा साथ दो। मोहतरम सुहेल, जिस अंदाज़ में अपने सूबे में, अपने सूबे के बाहर एक अवामी उबार पैदा करने के लिए लगे हुए हैं, सिंध का दौरा किया, पंजाब का किया और अपने सूबे में उसके तूल अर्ज़ में फिर रहे हैं। ये काम उनके साथ उनके MPs और MNAs भी कर रहे हैं। लेकिन तहरीक इंसाफ के कारकुनों की तवज्जो इस तरफ कम है कि किस तरह हमने 8 फरवरी के दिन को कामयाब बनाना है। आज से वज़ीर आला साहब भी, उनके अकाबरीन भी अपने कारकुनों को हिदायत कर देंगे। कल या परसों पाकिस्तान की, अगर हम काम करें, कल या परसों पाकिस्तान की जासूसी इदारों की रिपोर्टिंग ये होनी चाहिए कि पाकिस्तान की तूल अर्ज़ में फ्राम नॉर्थ टू साउथ, फ्राम वेस्ट टू ईस्ट सारे लोग लगे हुए हैं कि दुकान बंद रखो, ट्रैफिक बंद रखो। इंशाअल्लाह बेहतरीन वो होगा। 8 फरवरी रात को मुशर्रफदार जुलूस होंगे। उसके बाद अगर ये हरकत नहीं करेंगे, हमने अपनी तारीख जमहूरी अंदाज में, न किसी को
لڑانا ہے، نہ کسی کو مارنا ہے، جمہوری انداز میں انشاءاللہ عوام کی طاقت سے ہم اس فسطائی نظام کو جام کر دیں گے اور پاکستان میں ایک نئے الیکشن کی فضا پیدا ہوگی. بھلے ہم اس میں ہار جائیں پرواہ نہیں، لیکن ایک آزاد الیکشن کمیشن، اس کے نتیجے میں عام انتخابات، جو پارٹی جیتے وہ گورننگ کرے. ہم ایک دوسرے کو معافی دیں، جنہوں نے برا کیا ہے بس وہ بھی ٹھیک ہیں، لیکن انسان غلطیاں کرتا ہے. توبے کا دروازہ کھلا ہے، ہم سب توبہ کریں، آئیں پاکستان کی تشکیل نو کریں، ایک جمہوری پاکستان، ایک اچھا پاکستان جو قوموں کی قطار میں سر اٹھا کے چل سکے. بسم اللہ کریں، 8 فروری کے اس پہ متمرکز ہوں، کام شروع کریں. عمران خان کی صحت انشاءاللہ ٹھیک رہے گی، کوئی اس کا کوئی بال بیکار نہیں کر سکتا. 8 فروری کے بعد یہ ابتدا ہے. ہم اس وقت تک یہ تحریکیں چلاتے رہیں گے. نہ ہمیں شہباز سے دشمنی ہے، نہ کسی اور سے دشمنی ہے. ان سے بھی ہماری ریکویسٹ ہے کہ آپ نے کیا کمال کر دیا. ٹھیک ہے، الیکشن ہم سے اسٹیبلشمنٹ نے جینا تھا، لیکن آئین کے پرخچے تو آپ نے اڑائے. آپ نے غلط ووٹ استعمال کیا، عدالتوں کے پر کاٹے، اپنے پی کا آرڈیننس کر دیا. ان سب کا علاج یہ ہے کہ ہم کوشش کریں اور اس لنگڑی لوڑی جمہوریت کو کوشش کریں بچائیں، اور واقعی پاکستان میں واپس آئین کی بالادستی، قانون کی حکمرانی کے لیے کام کریں. یہ بہت بڑا جہاد ہے، یہ بہت بڑی خدمت ہوگی. ہر پاکستانی جس بھی پارٹی سے اس کا تعلق ہو، جس مسلک سے اس کا تعلق ہو، وہ ہمارا ساتھی ہے. آئیں ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کر بس سڑکوں پہ 8 فروری کے شام کو مشل بردار جلوس نکال کر ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کر یہ کہیں کہ ظلم مٹھانے نکلے ہیں، آؤ ہمارا ساتھ دو. آپ سب کا شکریہ تھا یہ کہ انصاف کے کارکنوں ہمت کرو، اپنے اپنے بازاروں میں انتہائی شرافت سے ٹھولیوں میں جاؤ، لوگوں سے ریکویسٹ کرو شرافت سے. جو بند کرے وہ کسی شریف آدمی کا سلوگن تھا، جو دے اس کا بھی بلا، جو نہ دے اس کا بھی بلا. گاڈ بلیس یو. بہت مہربانی. پاکستان زندہ باد، آمریت مرد آباد، جمہوریت زندہ باد. تمام قیدی رہا ہوں گے انشاءاللہ، ہماری بھائی ہیں، ہماری بہنیں ہیں. ہم ان کو اس قسم پرسی کی حالت میں قطع نہیں چھوڑیں گے. مہربانی.